السلام علیکم ابو. آئیے. وعلیکم السلام. اور یہ لیون روم؟ ویری نائس. آئیے ابو یہ دیکھیں, یہ ہم اسپین سے لائے تھے. یہ فیملی فوٹو وال. ابو کیا دیکھ رہے ہیں؟ فین بہت اچھے لگائے. آپ کی طرح ہمیں بھی ہے صرف جی ایف سی فینس پہ بھروسہ. جی ایف سی فینس ہے ہی جدت معیار اور پائیداری میں اتنے آگے کہ وقت بدلے مگر فینس کی چوائس رہے جی ایف سی. پرفیکٹ ہوم کا پرفیکٹ فین. جی ایف سی بہترین پہ یقین. آئی ایم بابر اعظم. آئی سویڈ اینڈ سفر بٹ آئی کین اسٹل فیل دا انہیرنٹ پاور.